अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम माशी मसाइल के साथ मैं हूं आपका होस्ट तारिक खान जावेद। आज हम जिस मौजू पे बात करेंगे वो है आउटकम ऑफ करंट क्राइसिस। इस टॉपिक पे हम ये एक्सप्लोर करने की कोशिश करेंगे कि ये जो अभी टेररिज्म का जो मसला है पाकिस्तान में, जो एक घमसान की जंग इस वक्त चल रही है हमारे सिक्योरिटी फोर्सेस और तालिबान और अलकायदा के दरमियान, उसका नतीजा क्या होगा, वो कहाँ पहुँचेगी। कुछ लोगों को बड़ी वरीज़ हैं कि ये जो शहरों में बमबारियां हो रही हैं अभी आशूरा के मौके पे और बाद में भी होते रहें, तो लोग ये समझ रहे हैं कि शायद ये जो फोर्सेस हैं ये इतनी स्ट्रांग हैं कि हमारी आर्मी को डिफीट कर देंगी और पूरा निज़ाम उलट जाएगा। इस मौजू पे इसको समझने के लिए हमने काफ़ी तहकीक की है और हिस्ट्री में गए हैं और पता करने की कोशिश की है कि इस तरह के पहले भी क्या क्या कॉन्फ्लिक्ट्स होते रहे और उनका आखिरी नतीजा क्या निकला है। इस सिलसिले में बात करने के लिए मैंने एक बहुत ही लर्नेड जेंटलमैन को आज अपने स्टूडियो में दावत दी है। आइए मैं उनका तारुफ कराता हूँ। हमारे साथ हैं शौकत खान जावेद साहब, जो कि एक सीनियर इकोनॉमिस्ट हैं और गवर्नमेंट में रहे हैं काफ़ी दिनों तक और आजकल एज ए एनालिस्ट बोलते भी रहते हैं और लिखते भी रहते हैं। शौकत साहब, ये जो टेररिज्म का जो अभी इतना बड़ा मसला है, विच इज़ बेसिकली हम अगर मईशत के कॉन्टेक्स्ट में बात करें तो जब तक इस मुल्क में इस तरह की बमबारियाँ होती रहेंगी और इस तरह के हालात रहेंगे तो किसी से इन्वेस्टमेंट एक्सपेक्ट करना, चाहे वो ओवरसीज़ पाकिस्तानी हो चाहे कोई बाहर का इन्वेस्टर हो, तो ये अजीब सी बात लगती है। लोग यहाँ आने से डरते हैं। तो इस मौजू पे बहुत बात होती रहती है, लेकिन आपने जो इतनी तहकीक की है उस हवाले से मैं ये आपसे पूछना चाहता हूँ कि आपने जो तारीख़ पढ़ी है इस सिलसिले में, इसी इलाके की, जो जिस इलाके में ये केपी के इलाके में ज़्यादा है या थोड़ा बहुत अभी बलूचिस्तान में चल रहा है, तो इस इलाके की क्या तारीख़ है इन टर्म्स ऑफ बैटल्स एंड इन टर्म्स ऑफ कॉन्फ्लिक्ट्स एंड व्हाट एंड रिज़ल्ट केम थ्रू। तारिक साहब, आपके जो मौजू है उसके लिहाज से देखा जाए तो ये कहा जा सकता है कि यहाँ पे तरक्की हो ही नहीं सकती जब तक के अमन ना हो और हालात ना सुधरें। हालात सुधरने के लिए तो वक्त की ज़रूरत होती है, मगर बहरहाल हमारा काम है कि एनालाइज करना कि ये जो चीज़ें हैं इसको थोड़ा सा हम अपने नाज़रीन को हम थोड़े से बैकग्राउंड बताने की कोशिश करें जो सबको नहीं पता। तो सबके पास आप जैसा टाइम नहीं है कि वो इन चीज़ों पर रिसर्च करके इतना लिखे जैसा आप लिखते रहे। तो इसलिए बताने का मकसद ये है कि हमें ये मद्देनज़र रखना चाहिए कि हमारी पास हिस्ट्री क्या रही है जी, और उससे आप प्रेजेंट का निकालें या फिर उसके बाद फ्यूचर का निकालेंगे आप। तो अगर देखा जाए तो ये आप सेफली कह सकते हैं कि तकरीबन ये जो एरिया है बलूचिस्तान, पंजाब, फ्रंटियर या जो केपी आप बोलते हैं या बलूचिस्तान है, इसमें मेजर 13 जंगें हुई हैं। 13 जंगें, 13। इसी ने ये तारीख को तयन किया है, इसी ने तारीख को पाकिस्तान की टेरिटरी बनी इसी वजह से बनी, इसी से बनी। अंग्रेज़ों ने डिफरेंट प्रोविंसेस जो आपके हैं उनमें अलग अलग वक्तों में हुई। सिंध में बुनियादी तौर पर 2। कौन कौन सी जंग? ये हुई है तालपुर से हुई थी। तालपुर रूलर थे उस ज़माने में, तालपुर 1843। कुछ हिस्सा वो हुरों से भी हुई थी। अच्छा, खैरपुर वालों से नहीं हुई थी? खैरपुर वालों से नहीं। खैरपुर ने एलाइड किया था पाकिस्तान के साथ। तो कौन सी जंग थी ये, कहाँ हुई? ये बैटल है ये हुई थी डोपा में। ये तकरीबन हुई थी 2 बैटल्स मियानी में बड़ी मियानी एंड डोपा में 1843 में ये हुई थी, जो कि तालपुर के साथ हुई थी। यानी बलोची जो रूलर्स थे उनसे? हाँ, जो उस वक्त के रूलर, क्या हुआ था वो उन्होंने अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ बगावत की थी। अच्छा, तो उसका नतीजा क्या निकला आखिर में? कुछ नहीं। ये 13 जंगें जो हुई हैं, इन शॉर्ट कहने का ये है कि 13 जंगों में अंग्रेज़ों ने 13 ही जंग जीती थी। अच्छा, 2 सिंध में हुई। आम ये है कि बड़े बहादुर थे, सिख भी बड़े बहादुर थे। वहाँ 5 जंगें हुई हैं। पंजाब में 5 जंगें हुई। अच्छा, डिफरेंट डिफरेंट तो इसमें मेजर जो थी 5 बैटल अगेंस्ट सिख रिजल्टेड इन एक्सेस पंजाब इज इंक्लूडेड पेशावर आ गया था ना।
including Peshawar, हाँ. Including Peshawar and other low line of 5 battles were Kingris. Kingri के Kingri ये किस साल में हुई? ये 1848 से लेकर के ये 1849 तक चलती रही है. गुजरात में भी हुई. इसमें किंगरी, सैगीस, मुल्तान, रामगढ़, चेलनवाला एंड गुजरात. अच्छा, गुजरात की आखिरी बड़ी जंग ये सिखों के खिलाफ थी. ये सिखों के खिलाफ. इसलिए उन्होंने सिखों को खत्म कर दिया और पंजाब पे कब्जा कर लिया. पहले सिंध पे 1943 में 2 जंग के बाद. अच्छा, ये कहते हैं कि सिंह, ये जो बलोची लड़ने वाले थे, ये भी बड़े बहादुर थे, बहुत अच्छा लड़े और अंग्रेज ऑलमोस्ट हार गए थे सिंध में भी. भाई बलूचिस्तान में कोई जंग हुई नहीं. बलूचिस्तान की बात नहीं करो, सिंध पे जो हैदराबाद में जंग हुई. हाँ, तो वो सुनते हैं कि वो बड़े बहादुर लड़ने वाले थे और अंग्रेजों को ऑलमोस्ट हरा दिया था. नहीं हारा. क्या वजह हुई कि वो जीत गए? आउटकम जो आप देखें ना कि आउटकम क्यों फेवर में हुआ? वो कम्युनिकेशन का था. अच्छा, रीइंफोर्समेंट. देखिए कोई भी जंग जीती नहीं जा सकती जब तक उसका प्रॉपर रीइंफोर्समेंट ना हो. यानी लड़ाई हो रही है बराबर की. हाँ, बलोचों को रीइंफोर्समेंट नहीं आई, को आ गई खैरपुर से. हाँ, तो वो जीत गए. अदरवाइज बहादुरी में कोई कमी नहीं. बहादुरी में कोई कमी नहीं थी, मगर खाली देखिए इंडिविजुअल आदमी बहादुरी तो दिखा सकता है, आखिर में मर जाएगा. मगर वॉर इज ए गेम. इट इज, हाँ, इट इज नॉट ए मैटर ऑफ आज जीत गए तो अब हमेशा के लिए खत्म नहीं भाई. फिर कल भी जंग होगी. तो जिसके पास परसों भी जंग होगी और उसके बाद सस्टेन करने के लिए भी जंग होगी, उसको मेंटेन करने के लिए. हाँ, क्योंकि आप कब्जा तो कर लिया, कब्जा करने के बाद आप उसको रखना भी चाहते हैं, रखने के लिए भी आपको जंग करना पड़ेगा. मजबूत होना चाहिए. जो आए तो उसको आपको फिर आप एलिमिनेट कर दे. टाइम टू टाइम टैक्टिकल विड्रॉल भी होता है. विड्रॉल हो गई, उसके बाद दोबारा उन्होंने कैप्चर कर लिया, आप पूरे तौर पे मारे जाएंगे फिर. तो इसीलिए यू हैव टू बी रेडी फॉर द फ्यूचर टू कम ऑल्सो. इसी तरह पंजाब के बारे में कहते हैं कि मान सिंह और ये जो, हाँ, इनके साथ भी फौज बड़ी बहादुरी से लड़ी, अंग्रेजों को अच्छा खासा उन्होंने. देखिए ना, बहादुरी अपने जगह पे है. जंग इज ए आर्ट, टैक्टिकल आर्ट है. इसके अंदर प्लानिंग की जरूरत होती है, एग्जीक्यूशन की जरूरत होती है और रीइंफोर्समेंट की जरूरत होती है. आप बहादुरी से तो वक्ती तौर पे एक आदमी के ऊपर गालिब आ सकते हैं, मगर जंग को जीतने के लिए आपको इन सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है कि कोई भी इनपुट आपका अगर मौजूद नहीं है तो आउटपुट आपको नहीं मिल सकता. लॉन्ग रन यू विल लूज. मैटर यही करता है कि व्हाट इज द एंड रिजल्ट. वो कहानियां आप सुनते रहे कि जी फलाने ने ऐसे लड़ा, वैसे अजब खान ने ये किया, तुलम खान ने वो किया, उससे तो कोई मसला. अंग्रेज तो हुकूमत करते रहे, और जब उनको जाना था उस वक्त वो चले गए. अच्छा, इसी तरह ये सिंध और पंजाब हो गया. ये जो बाकी जैसे जो केपी जो है, वहाँ कहाँ जंग हुई? वहाँ पे एज सिग्निफिकेंट जंग नहीं कह सकते आप उसको, मगर वहाँ पे अपराइजिंग्स होती थी. इन्होंने कब्जा किया था. ख़ास तौर पे अगर आप देखें तो गिलगित वगैरह में नहीं, मालाकंद, दैट इज नाउ मालाकंद में जंग हुई. मालाकंद वाली जंग सबसे खतरनाक थी बरतानिया वालों के लिए. अच्छा, वहाँ पे उन्होंने सबसे ज़्यादा अगर कोई बरतानिया को रेजिस्टेंस हुई है तो वो मालाकंद में हुई. मालाकंद स्वात के अंदर. अच्छा, हाँ, क्योंकि वो पठान कहते थे ये एरिया ऐसा हम किसी को नहीं आने देंगे. हाँ, वो बिल्कुल बाबर को आउट क्लास दिया था इस इलाके में. मैं जब बाबर जैसे शादी की थी वहाँ, हाँ, यूसुफ जई से शादी की तो उसको भी नहीं घुसने दिया था. मालाकंद में जो हुई थी, भी नहीं जाने दिया अपने. चकाद्रा में हुई थी. चकाद्रा, हाँ, दैट इज वाज 1897. अच्छा, मगर इसके अंदर कैजुअलिटीज बहुत ज़्यादा दोनों तरफ बहुत बरतानिया की भी. अगेन आप वाली बात है कि पठान सबको पता है, बड़े बहादुर फौज, और उन्होंने जब दुरानी को अपने इलाके में नहीं आने दिया, मलाकंड और इसमें, और वो बाबर को नहीं आने दिया, अंग्रेज वहाँ घुस गए. आज स्वात और मलाकंड आपके पास है, इसका मतलब है कि ब्रिटिश टेरिटरी बन गया वो. बिल्कुल. अगेन सेम थिंग, वहाँ भी वही सिचुएशन रही होगी कि लड़ाई तो बड़ी हिम्मत की लड़ी गई, लेकिन कमक नहीं पहुँचा और वो नहीं पहुँचा, उस वजह से वो आखिर में वो हार गए.
اچھا واٹ اباؤٹ یہ جو چترال وغیرہ کس طرح سے یہاں بھی ہوئی تھی. کیسی جنگ ہوئی؟ یہاں پہ بھی 2-3 جنگیں ہوئی ہیں جو میجر جنگیں ہیں. ہاں بتائیے. ان میں خاص طور پہ نیلت اینڈ تھل. کس سال میں ہوئی ہے یہ؟ 1891 میں. اچھا اس کے بعد وہ علاقہ ان کے کنٹرول میں آ گیا آرام سے, کوئی اس کے بعد پرابلم نہیں ہوئی؟ کوئی پرابلم وہاں پہ ابھی بھی کوئی پرابلم نہیں ہے. اسی طرح مالاکنڈ وغیرہ میں دیکھا جائے تو اب جو اپرائزنگ ہوئی اس سے پہلے کافی دنوں تک تو امن تھا وہاں پہ. اور انٹرسٹنگلی جو ہم لوگ بولتے ہیں نا کہ بلوچستان میں بہت بڑا پرابلم ہے, بلوچستان میں کوئی جنگ ہوئی ہی نہیں. یعنی کوئی آپ کے میپ پہ اس کا ذکر نہیں ہے کسی جنگ کا؟ کوئی جنگ گئے آرام سے اس پہ قبضہ نہیں. انگریز انہوں نے ایگریمنٹ کر لیا, لوگوں نے ایگریمنٹ کر لیا. ٹریٹیز مستون کی ٹریٹی تھی اور گنڈامارک ٹریٹی. گنڈامارک تو افغانستان سے کیا تھا. افغانستان سے بیٹھ کر کے انہوں نے افغانیوں سے کیا تھا, امیر افغانستان کے ساتھ. اس میں جو ابھی اس سے ہوا کہ اوپر والا حصہ آ گیا, نیچے والا حصہ خان افقلات کے ساتھ ایگریمنٹ کر لیا, ختم ہو گئی کہانی. برطانیہ کو وہاں کوئی جنگ نہیں لڑنی. بلوچستان جو پورا ایریا ہے انکلوڈنگ زوب سے لے کر تربت تک کوئی جنگ کوئی نہیں ہے. کوئی کتاب پڑھی ہوئی یہاں پہ ہسٹوریکل بیٹل فیلڈز آف پاکستان, اس میں بلوچستان کا کوئی ذکر نہیں. کوئی بلوچستان میں کوئی جنگ نہیں ہوئی. دونوں برطانیہ کے تحت ہی ہوئی ہے. انہوں نے برطانیہ کا فلیگ اپنے اوپر چلا دیا. تو یہ بات صحیح ہے کہ سبی تک افغانستان ہوتا تھا کس زمانے؟ بالکل ہوتا تھا, اور وہ انہوں نے دے دیا سارا. ہاں وہ سب ایگریمنٹ کر لیا برطانیہ. گڈ بک کا جو تھا. اچھا اب یہ جو ہم نے ہسٹوریکل پرسپیکٹو تھوڑا سا ناظرین کو بتایا, اب ہم آتے ہیں ابھی کی جو جنگ چل رہی ہے. ابھی ہم کو پتا ہے کہ ایسی گھمسان کی جنگ ہو رہی ہے کہ ہماری فوج وہاں جا رہی, ان کو بڑی راہ نجات جو وہ چل رہا ہے, خاصا ریزسٹنس مل رہا ہے, بڑی زبردست لڑائی ہو رہی ہے. اور ریٹیلیشن میں وہ ہمارے شہروں پہ اٹیک کر رہے ہیں, خاص طور سے کوہاٹ, بنو, اور پورے پاکستان میں ہی کر رہے ہیں. پورے لاہور کو نہیں چھوڑتے وہ, کراچی, لاہور, کوئٹہ. تو اس سے جو لوگوں کے اندر بڑی ابھی خوف پیدا ہو گیا ہے کہ پتہ نہیں یہ لوگ اتنے پاورفل ہیں کہ یہ شاید یہ پریویل کر جائیں ہماری آرمی پہ, ہم آرمی کو سائڈ کر دیں اور یہ لوگ پاور میں آ جائیں. اس کو ہسٹوریکل پرسپیکٹو کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ کیسا دیکھتے ہیں؟ کیا ان کے کیا فیوچر ہے؟ آپ نے ایک نگاہ تو ڈالی آپ کے پاسٹ کے اوپر. اب پریزنٹلی اس سے پہلے تھوڑا پیچھے آپ کو جانا پڑے گا کہ یہ چیز ہوئی کیوں ہے. بہرحال افغانستان کے اندر جو رشیا کے ساتھ جو آپ کی جنگ ہوئی تھی, اس وقت آپ نے رشیا کے اگینسٹ میں لوگوں کو تیار کیا تھا لڑنے کے لیے, طالبان کی صورت میں. دیکھیں بنیادی طور پہ القاعدہ جو ہے وہ ایک سوچ ہے. اچھا, کسی سوچ کو تبدیل کرنے کے لیے بڑا سوچ کی ضرورت پڑتی ہے. طالبان جو ہے القاعدہ کا ایک سوچ ہے. اس کے اندر سب سے زیادہ ری انفورسمنٹ جو دی تھی آپ نے دی تھی, یعنی ہم نے کھڑا کیا تھا. ہاں آپ نے ہی دی تھی. بنیادی طور پہ ایک زمانہ تھا بے نظیر صاحبہ کے وقت میں جب نصیر اللہ بابر صاحب کہا کرتے تھے کہ طالبان آر مائی سنس, تو آپ نے ان کو بلڈ کیا تھا ان کے لیے. وہ تو چلے افغانستان پہ رشیا کو ہٹانا, ہٹانے کے بعد اپنا حکومت کرنا. طالبان بنیادی طور پہ تو شروع ہوئے افغانستان سے, یہ مجاہدین تھے, بعد میں انہوں نے قبضہ بھی کر لیا وہاں طالبان کے نام سے. اب وہ حکومت کر رہے تھے. جب وہ حکومت کر رہے تھے تو کہا یہ جاتا ہے کہ ان کی اپنی ایک فلسفی کے تحت وہ حکومت کر رہے تھے. وہ فلسفی ہو سکتا ہے کہ ان کے لیے قابل قبول ہو, سب جگہ قابل قبول نہ ہو. ہاں, تو وہ فلسفی کے اوپر آپ کے ہاں وہ اس کی پذیرائی نہیں تھی, یہاں ریزنمنٹ تھا. تو جب امریکنس آئے تو ان کو بھی ڈرا کرنا پڑا, کیونکہ آپ کو یہ بھی تو پتہ ہے کہ طالبان کی حکومت جب تھی تو دنیا میں صرف 3 ممالک تھے جنہوں نے ان کو ریکوگنائز کیا ایز اے کنٹری. پاکستان, یو اے ای اینڈ سعودی عربیہ. یہ 3 ممالک تھے, نہیں مانا. ہاں, ان کے ڈپلومیٹس بھی یہاں تھے,
اور ساری چیزیں آپ کا ڈپلومیٹ جو بھی بات کرتا تھا ان سے جو بات کی جاتی تھی بھائی آپ کے تھرو سے ہی ہوتی تھی, آپ کی ISI اس کے اندر انوالو تھی, ہر طریقے سے سپورٹ آپ دیا کرتے تھے. مگر جب آپ نے اس کو یو ٹرن ہاں ایک دم آپ نے بولا نہیں اب یہ ہمارے دوست نہیں یہ دشمن ہے. کل تک وہ آپ کے ڈرائنگ روم میں بیٹھے ہوا کرتے تھے, پھر آپ نے فیصلہ کیا کہ ان کو جیل میں ہونا چاہیے, یہ مرنا چاہیے ان کو, تو آپ مارنے پہ تل گئے. تو انہوں نے اپنے آپ کو یہ فیل کیا کہ ہمیں ڈیسیو کیا گیا. جب ڈیسیو کا کنسیپٹ ان کے ذہن میں آیا تو انہوں نے وہ جو بندوق کا توپ کا منہ ادھر تھا وہ ادھر ہو گیا. اب اچھا ان کو ایک اور بھی مل گیا یہ ٹارگٹ, سافٹ ٹارگٹ یا ہارڈ ٹارگٹ بولیے, کہ پہلے رشیا تھا اب امریکہ ہو گیا کہ یہ آکوپینٹ ہے. ہاں وہ بھی آکوپینٹ ہے یہ بھی آکوپینٹ, ہاں دونوں ہی. اچھا ان کے کنسیپٹ میں یہ ہے کہ ان کے سوچ یہ ہے کہ ہمارے پر کوئی حکومت نہیں کر سکتا باہر کا آ کر کے, ہم نے ہی حکومت کرنی ہے. تو اس کے وجہ سے یہ ہوا کہ وہ جو گنز کا رخ ادھر تھا وہ ادھر ہوا. اب انہوں نے دیکھا خالی گن سے کام نہیں ہوگا, تو انہوں نے القاعدہ کا جو سوچ مینٹل اسپریچول جو سوچ تھا اس کو انہوں نے مدرسوں میں استعمال کیا. یہ ایک فوج انہوں نے وہاں پہ بنانی شروع کی. جو آج سوسائڈ بمبرس آپ جو دیکھ رہے ہیں یہ سب اسی دور کی اسی سوچ کی پیداوار ہے کہ ایسے نہیں کر سکتے تو ایسے کرو, ڈائریکٹلی فوج سے نہیں لڑ سکتے تو سوسائڈ بمبنگ کرو, اکنامیکلی مارو, کیا کہتے ہیں گوریلا وار. اکنامیکلی بھی یہ تھا کہ خوف زدہ کرو, ٹیکٹیکل گیم ہے یہ بھی. ہاں خوف زدہ بھی کرو اور فوج کو ان کا انفراسٹرکچر بھی برباد کرو. میں نے کہ ناٹ ان دی سینس آف کہ روڈ بلو کر دیا یہ کر دیا, بلکہ ان کی سوچ جو ہے ان کی جو ترقی ہے ان کی کامیابی اتنی ہے کہ یہاں اب کوئی فارنر یہاں آنے کے لیے تیار نہیں. انویسٹمنٹ کہاں سے آئے گی؟ ہمارے اپنے اوورسیز والے جو ہیں ان کو ہم جب کہتے ہیں کہ آؤ یہاں انویسٹ کرو, یہاں بڑا اکنامیکلی ویری اٹریکٹیو پلیس ٹو انویسٹ, لیکن جب جان کو کسی کو خطرہ ہو وہ یا اپنی فیملی کو لے کے وہ کیسے یہاں پہ آئے گا؟ اس لحاظ سے دے آر ڈیمیجنگ دس اکانومی انارمسلی. اور جب تک یہ سچویشن کنٹرول میں نہیں آئے گی پاکستان کی کوئی ترقی کوئی بھلائی ہو نہیں سکتی ہے. اسی لیے یہ اس طرح کے ڈسکشن اور اس کو ڈسائفر کرنا کہ ویئر دا پرابلم لائز اینڈ ہاؤ ٹو سالو اٹ از ویری امپورٹنٹ. تو یہ جو فورسز, اچھا یہ ایک چیز میں آپ سے پوچھنا چاہتا, آپ نے اس پہ بڑی اسٹڈی کی ہے. القاعدہ آپ کہتے ہیں ایک سوچ ہے, تو کیا یہ بیسکلی اینٹی امپیریلسٹ سوچ ہے؟ جو پہلے زمانے میں جو دیکھیے جیسے پاکستان نہیں بنا تھا تو ایک سیکشن تھی سوسائٹی میں جو کہتی تھی انگریزوں کو بھگاؤ مارو. جیسے ہمارے انڈیا میں وہ اپنے تھے بوس صاحب جنہوں نے انڈین لبریشن آرمی بنائی تھی, وہ کہتے تھے جلد سے جلد انگریز کو مار کے بھگاؤ, ان کو پیٹ کے بھگاؤ. تو بنگال کے مشہور یہ لوٹ رہے ہیں, یہ ہمیں نوچ رہے ہیں. تو یہ وہی سوچ کی کنٹینیویشن ہے. ڈو دا پیپل آف قاعدہ فیل کہ امریکہ یا ویسٹرن لوگ جو ہیں عربوں کو پاکستانیوں کو سب کو بہت زیادہ لوٹ کھسوٹ کر رہے ہیں, ان کو بھگانا ضروری ہے؟ ان کا سوچ ایکچولی القاعدہ کا جو سوچ ہے وہ صرف اکنامیکل نہیں ہے, ان کا مذہبی بھی ہے. اچھا, ان کا خیال یہ ہے کہ یہ جو ویسٹ والے جو ہیں وہ ہمارے مذہب کے اوپر اٹیک کر رہے ہیں اور ہماری جو اکانومی ہے اس کے اوپر بھی اٹیک کر رہے ہیں, رادر ہمیں پلنڈر کر رہے ہیں. اور یہ دیکھیں میں سعودی عربیہ میں رہا ہوں 13 سال اور UAE وغیرہ میں بھی رہا ہوں. ایک چیز تو میں نے وہاں دیکھی ہے کہ وہاں میں جب گیا 1980 میں تب بھی بہت زیادہ انفلوئنس تھا UAE پہ. ان کے بعد میں 9/11 وہ جو پہلی جنگ ہوئی ہے عراق اور کویت کی, اس کے بعد تو بہت زیادہ ان کا ہو گیا. مگر اس پورے پیریڈ میں میں نے یہ دیکھا کہ وہ دو چیز پہ تو اس سب جو گلف کی کنٹریز کو کمپیل کرتے ہیں, وچ از لائک اے کنڈیشن فار اینی رولر ٹو رول, کہ ایک تو تیل جو ہے نا وہ صرف ڈالر میں بیچیں گے, دوسرا یہ ہے کہ جو بھی تیل کا جو پیسہ آئے گا پہلے وہ ڈالر میں بیچیں گے, ڈالر ہی میں آئے گا, اس کو انویسٹ بھی ان کو خاص طور سے امریکہ یا ویسٹ میں کرنا ہے. اچھا اس میں دیکھیے جو میں ایز این اکانومسٹ دیکھتا ہوں, میں نے 84 میں اس کے خلاف آرٹیکل بھی لکھا تھا اور مجھے کہا گیا تھا کہ
اس میں مزید بات نہیں کرنا. اس کا 84 میں اگر آپ دیکھیں کہ ین واز ایٹ 240 to $1. اس وقت انہوں نے انویسٹ کیا, مثال کا تو 84 میں کسی نے انویسٹ کیا, آج ین 85 پہ پہنچ چکا ہے. یعنی جس نے اگر $100 لگایا تھا ین ٹرم میں وہ $33 رہ گیا. تو اس طرح سے میسو لاس تو ہوا ہے اربوں کو, اور وہ دے کین ناٹ ڈو اینی تھنگ اباؤٹ اٹ. جیسے مجھے کہا گیا, میں نے آرٹیکل ڈاؤن اخبار میں آ گیا کہ اس ٹاپک پہ آئندہ مت لکھنا. یہ تو لکھ دیا تم نے کہ دس از سم تھنگ نو گو ایریا. چلو صاحب بریک لیں گے. ناظرین اب ہم لیتے ہیں ایک چھوٹا سا بریک کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں.